मुबारक नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर फ़ारूक़ी थानवी। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुस्कुराता रमज़ान। सेट इंटरटेनमेंट के ऊपर ख़ुद भी मुस्कुराते रहिए, लोगों को मौका भी दें कि वो भी मुस्कुराएं, ना कि अपना गम और दिल का बोझ लिए इधर उधर मारे मारे फिरते रहें। अपने अतराफ़ वालों का ख्याल रखिए, अपने रिश्तेदारों अज़ीज़ व अक़ारिब का ख्याल रखिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को आपकी याद इतनी भा जाएगी कि आप दुनिया और आखिरत में सुरखरू हो जाएंगे। ब्रेक पे जाने से पहले मुफ्ती आबिद रिज़वी साहब एक अहम मसले के ऊपर बात कर रहे थे, सुनते हैं इनका जवाब। जी सर। बात हो रही थी कि अपने ज़कात के माल को किसी दूसरे के हवाले कर दें, वो मुस्तहिक़ तक पहुँचाता है या नहीं पहुँचाता, ज़कात अदा होगी या नहीं होगी। और आपने दरमियान में बात की फ़लस्तीन की या कश्मीर के लिए जमा किया जाता है। मुख्तलिफ़ ममालिक में मुसलमान जहाँ भी मुश्किल में होते हैं, हमारे यहाँ सैलाब ज़दगान के लिए फ़ंड रेजिंग की जाती है। इस तरह के बहुत सारे मौक़े आते हैं, तो इसमें नफली सदक़ात के हद तक तो ठीक है। अब एक सूरत हाल ये है कि मेरे पास कुछ रकम है और कहीं पर कुछ मुसलमान परेशान है, मैं देना चाहता हूँ, लेकिन मेरी वहाँ तक रसाई नहीं है, मैं ख़ुद नहीं पहुँच सकता, ना मेरे पास कोई ऐसा ज़रिया है कि मैं अपना माल वहाँ पहुँचा सकूँ, लेकिन वो मेरी मदद के मुंतज़िर भी हैं। तो इस सूरत में अगर कोई मुसलमान उठकर मुझे कहता है कि यार हमारे पास वो रास्ता, वो ज़रिया, वो सिस्टम है कि हम आपकी बात वहाँ तक पहुँचा सकते हैं, आपका माल पहुँचा सकते हैं, अगर वो कोई मुस्तनद बंदा है जिस पर मैं एतमाद कर सकता हूँ, तो फिर अपना माल दिया जा सकता है। लेकिन बग़ैर तहकीक के ऐसे लोगों को कि जिनके बारे में आपको कुछ पता नहीं है, हमारे यहाँ NGOs इदारों की तादाद भी इस कदर बढ़ गई है कि आप समझ नहीं पा रहे कि किसको दें किसको ना दें। ऐसा ही। अच्छा, ज़कात के मामले में मैं फिर वही कहूँगा कि हम अगर अपने इर्द गिर्द तलाश करें तो सबसे पहले मुस्तहिक हमारे, वो कहते हैं चिराग तले अंधेरा, हमारे घर में काम करने वाला, हमारे ऑफिस में काम करने वाला, हमारे मोहल्ले में रहने वाला। ज़कात के हवाले से आप एक और बात समझ लीजिए कि जिन्हें हम मुस्तहिक कहते हैं उनमें भी दो तरह के लोग हैं। जी जी जी। एक हैं गदागर भिखारी जो मांग रहे हैं, जी जी, यानी घर में नहीं है तो निकल गए घर से, इससे भी सवाल कर लिया, उससे भी कर लिया, उससे भी कर लिया। एक इसके मुकाबले में दूसरा तबका है सफ़ेद पोशों का, जिनसे मुताल्लिक़ कुरान पाक में ला यसअलून अन्नास इल्हाफ़ा, वो लोगों से लिपट लिपट कर सवाल नहीं करते। बेशक वो दो वक्त फाका कर लेंगे लेकिन पड़ोसी को भी चाहेंगे कि पता ना लगे, सफ़ेद पोशा, वाइट कॉलर्स। ये वो लोग हैं जिन तक ज़कात या अपने सदक़ात को पहुँचाना हम मुसलमानों पर लाजिम किए। ये आपको कोई इदारा नहीं बताएगा। जिस तरीके से नाज़रीन किराम आपकी नमाज़ कोई और नहीं पढ़ सकता, मेरा ये सोचना है कि आपकी ज़कात भी कोई और नहीं दे सकता। जिस तरह आप अपनी नमाज़ ख़ुद पढ़ते हैं, अपनी ज़कात भी ख़ुद दीजिए और मुस्तहिक़ को देख के दीजिए। ऐसा ना हो कि आपका पैसा ज़ाया हो जाए और जब आपसे क़ब्र में हशर में सवाल हो कि आपकी तो इतनी ज़कात आप पर वाजिबुल अदा है, तो वो कहे कि ये तो मैंने दे दी थी। तो पता चला कि जिस तरह बग़ैर वज़ू के नमाज़ पढ़ा और नमाज अदा न हुई, इस तरह किसी को आपने अपना माल दिया और उसकी ज़कात अदा न हुई, तो आपके ऊपर वो फ़र्ज़ बाकी रहेगा और फ़र्ज़ का जवाब देना आपके ऊपर बाकी है। बेहतरीन बात कर रहे हैं मुफ्ती आबिद रिज़वी साहब। सर, मैं यहाँ पर आपकी बात को थोड़ा सा एक वाज़े कर दूँ कि अपना माल किसी और को दे देना कि वो आपकी ज़कात अदा करे, इसके लिए शरीयत ने एक तरीक़ेकार रखा है जिसे हम कहते हैं वकील बनाना। शरीयत के अंदर मुख्तलिफ़ मामलात में किसी को अपने कायम मकाम अपना वकील बनाकर उसके ज़िम्मे वो काम लगा दिया। वकीलों के हालात तो पता है ना आपको। अब ये हमारा वकील नहीं है ना, मुल्की वकील, वो शरई वकील की हम बात कर रहे हैं। शरई भी हो तो भी अच्छा, शरई वकील अगर अपनी जिम्मेदारी अदा नहीं करता तो फिर वो अल्लाह के हुज़ूर जवाब दे। सही है, ठीक, वो उसका मामला है। बहरहाल अगर किसी ने किसी को अमानत और दयानतदार समझ कर अपनी ज़कात उसके हवाले की तो इसके ज़िम्मे से वो अदा हो जाएगी। अगर वो मुस्तहिक़ तक नहीं पहुँचता तो फिर वो वकील या वकील से बाज़पुरस ना करना, उसकी छानबीन ना करना, ऐसे ही किसी को उठा कर दे दी तो फिर उस सूरत में इससे मुवाख़ज़ा होगा। मैंने अपने माल की ज़कात निकालनी है और मैंने आपको वकील बनाया और आपने वकील होने पर हक़ अदा नहीं किया, तो माल का सवाल मुझसे होगा या मेरे वकील से होगा? वकील से होगा। आपके लिए एक मसला ये है कि कुरान करीम फुरकान हमीद के अंदर है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्न इन्न बअदज़्ज़न्नि इस्मुन, लोगों के बारे में कसरत से गुमान मत करो कि ज़रूर ये गलत ही होगा, इसलिए कि बदगुमानी हराम है। और सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ज़ुन्नुल मुमिनीना खैरा, जब मोमिन के बारे में गुमान करो तो कुछ मनफी भी देखो तो कोशिश करो कि खैर का कोई पहलू निकाल कर उसके बारे में अच्छा गुमान करो। बेशक। इसलिए मेरे सामने जब कोई मोमिन आए और वो बज़ाहिर, उसके दिल का हाल मेरा रब जानता है, मैं उसके ज़ाहिर को देखता हूँ कि वो पाबंद शरा है, सौम सलात का पाबंद है, अमानतदार भी है, दयानतदार भी है, और फिर मैं उस पर एतमाद करके। मुझे एक जानने वाले बता रहे थे कि हमारे जानने वाले ने हमें अमेरिका में कहा कि यार मुझे जो है ना कुछ पैसे दे दो ज़कात के अंदर, और मुझे ज़कात लगती है और ये वो,
تو کہنے لگے کہ ظاہر ہے رشتہ دار بھی تھا اور میرا حق بھی تھا، تو کہنے لگے کہ میں نے اس کو زکوٰۃ دی. تو کہنے لگے 12 دن کے بعد میں نے فیس بک پہ اس کا اسٹیٹس دیکھا کہ پوری فیملی جو تھی نا وہ پہاڑوں کے علاقے میں سفر کر رہے تھے، جبکہ وہ ظاہر ہے گھر گاڑی تو سب کے پاس ہوتی ہے، لیکن کیونکہ یہ ضرورت کی چیز ہے، ضرورت کے مال سے زیادہ کسی کے روزگار کا مسئلہ ہو، تو وہ وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے فیس بک کے اوپر. تو کہنے لگا کہ یار مجھے بڑا افسوس بھی ہوا اور مجھے غصہ بھی آیا کہ یار میں نے تو اپنی زکوٰۃ دی اور ابھی تو یہ تو زکوٰۃ کا مستحق تھا. تو کہنے لگے خیر میں نے اس وقت کچھ نہیں کہا، لیکن جب وہ واپس آ گئے ویکیشن سے تو کہنے لگے میں نے ان کو فون کیا اور میں نے ان سے کہا کہ بھائی وہ آپ نے مجھے کچھ دن پہلے زکوٰۃ کے لیے کال کی تھی. تو انہوں نے کہا جی میں نے کی تھی. تو انہوں نے کہا میں نے آپ کو زکوٰۃ دی تو آپ کا تو اسٹیٹس پوری فیملی کے ساتھ ناران شاران جیسی جگہ پہ آ رہا تھا، کہیں گئے ہوں گے ایبٹ آباد ذیشان بھائی کے شہر گئے ہوں گے گھومنے خوبصورتی دیکھنے کے لیے. تو وہ اس کو کہنے لگے بھائی جب آپ نے زکوٰۃ ادا کر دی تو میں تو زکوٰۃ کے مال کا مالک ہو گیا نا. انہوں نے کہا نہ میرے پاس 7.5 تولہ تو سونا ہے، نہ میرے پاس صاحب نصاب نہیں تھا، صاحب نصاب نہیں تھا، لیکن اس وقت میں مستحق تھا، آپ نے مجھے دے دیا، میں اس کا مالک بن گیا. یہ انہوں نے صحیح کہا ہے. ہاں تو اس نے کہا کہ بھائی میں اپنے بیوی بچوں کو گھمانے کا حق تو رکھتا ہوں نا، ان کا بھی تو حق ہے کہ وہ گھر سے نکلے. میں آپ کی بات کی وضاحت کر دوں. ہمارے ہاں ایک عجیب المیہ یہ ہو گیا ہے کہ ہم مستحق اسے سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے پاؤں میں پڑھ کے ہم سے مانگے. ہم نے پہلے کہا کہ سفید پوش ہوتا ہے، آپ اسے دیکھیں گے وہ بالکل ویل سیٹل. اچھا زکوٰۃ اسے لگتی ہے. ہر وہ شخص جو صاحب نصاب نہیں ہے وہ مستحق زکوٰۃ ہے. نالے بچے قناعت سے گزارا کرے یہ اس کے لیے بہتر ہے، لیکن لے لیتا ہے تو شریعت نے اسے اجازت دی ہے. ہمارے یہاں میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے، ایک شخص ہے اس کی آمدنی ہے 30,000 روپے، وہ ایک نوکری کرتا ہے، اس کا گھر ہے کرائے کا، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. لوگ اسے مستحق زکوٰۃ نہیں سمجھتے، کہتے ہیں اٹا کٹا تو ہے، کماتا تو ہے، اس کی نوکری ہے، حالانکہ وہ مستحق زکوٰۃ ہے. بھائی اس وقت جو نصاب ہے شریعت کا وہ اس پر پورا نہیں ہے، اس کے گھر میں بیماری ہو سکتی ہے، اس کے گھر میں مسائل ہو سکتے ہیں. ہاں یہ بھی شریعت نے زکوٰۃ کے اندر شرط رکھی ہے کہ جو مال آپ نکالیں گے مستحق کو اس کا مالک بنا دیا جائے. بے شک ہے صحیح. ایک مسئلہ یہاں یہ آتا ہے کہ جی آپ مستحق کو مال کا مالک نہ بنائیں، آپ چیزیں خرید کے مستحق ہوتے ہیں. کہا یعنی اس طرح نہ کریں، بلکہ آپ مال کا مالک بنائیں اسے. میں آپ کو ایک چھوٹا سا قصہ سناؤں. جیسے میں نے آپ کو بتایا قرآن مجید کی ایک آیت بھی ہے یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، کہ اللہ سود کو گھٹاتے ہیں اور مال کو بڑھاتے ہیں. میں کئی مرتبہ ٹی وی پہ بھی اور ٹی وی سے باہر بھی لوگوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے قصہ بار بار بیان کرتا ہوں. 2019 میں میرے پاس ایک ڈرائیور تھا، اس کی تنخواہ اس زمانے میں 18,000 روپے تھی. 2018 میں ایک ڈرائیور تھا ہمارے پاس، اس کی تنخواہ 18,000 تھی. پٹھان ڈرائیور تھا، اللہ اس کو جزائے خیر دے. ایمان مضبوط آدمی ہوتا ہے، ہمارے ہاں ماشاءاللہ پٹھانوں کے ایمان ذرا زیادہ مضبوط ہوتے ہیں. تو 18,000 میں سے ناظرین کرام 3,000 روپے وہ اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا تھا. مجھے آج تک یاد ہے کہ وہ 100 روپے روز اللہ کے راستے میں لوگوں کو کھانا کھلاتا تھا. 13,000 اپنے گاؤں بھیجتا تھا، 2,000 اپنے لیے رکھتا تھا، جو بھی اس کے اخراجات تھے. تو میں جبکہ اس بات پر یقین بھی رکھتا ہوں لیکن انسان ہوں، خیر اور شر سے بنایا گیا ہوں، عقل کبھی کبھی انسان کی کام کرنا چھوڑ دیتی ہے. تو میں نے سوچا کہ یار یہ 3,000 روپے اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیتا ہے، ایک ڈرائیور ہے اس کی کیا تنخواہ ہو جائے گی؟ 18,000 سے 20,000، 25,000، 30,000، 35,000. ایک انسان یہی ذہن لڑاتا ہے. لیکن وہ باقاعدگی سے، تو میں نے اس کو کہا بھی کہ تم یار یہ جو لوگوں کو کھانا کھلاتے ہو اس کے پیسے تم مجھ سے لے لیا کرو تم، تاکہ تمہارا، تو اس نے کہا، میں نے کہا میں تمہیں ان پیسوں کا مالک بنا دیتا ہوں، پھر ان پیسوں سے تم وہ کیا کرو. تو وہ اس بات پر بالکل رضامند نہیں تھا. اس نے کہا نہیں سر، جو میری تنخواہ میں اس میں سے دوں گا تاکہ مجھے لگے کہ میں نے اپنا حق ادا کیا ہے. میں 3,000 لوں اور پھر آپ سے 2-3,000 ہیلے بہانے کر کے لے لوں تو میری بیلنس ہو جائے گی. اس نے یہ کبھی نہیں کیا. اتفاق کی بات ہے، نوکری چھوڑی چلا گیا. 3 مہینے کے بعد کال کی اس نے مجھے کہ آپ نے مجھے کہا تھا کہ میری لائق کوئی کام ہو تو یاد رکھنا. میں نے کہا بالکل کہا تھا. کہنے لگا میری سعودی عرب میں نوکری ہو گئی ہے تو آپ مجھے 1 وے ٹکٹ دے دیجئے سعودی عرب کا. 40,000 45,000 کا ٹکٹ آ رہا تھا. میں نے کہا بالکل لے لو. چلا گیا. 2021 میں میں عمرے پہ گیا، 2021-22 میں عمرے پہ گیا. تو اس کو پتہ چلا کہ میں عمرے پر آیا ہوں. تو اس زمانے میں 55 روپے کا ریال ہوا کرتا تھا. تو مجھے پتہ چلا کہ وہ جو بڑے ٹرالے ہوتے ہیں مکہ مدینے سے اور ریاض کی طرف جو جاتے ہیں دوسرے شہروں میں، وہاں پہ وہ گاڑی چلاتا ہے. تو اس نے بتایا کہ میری تنخواہ جو ہے وہ 4,000 ریال تنخواہ ہے. اب 4,000 کو لگا لیجئے تو 2 لاکھ روپے تو تنخواہ بنتی تھی اس کی، اور کیونکہ بڑا ٹرالر چلاتا تھا.
تو اس نے کہا اس کے علاوہ ہمارا TADA اور کھانا اور رہائش یہ سارا کمپنی کے ذمے ہوتا ہے. تو جا کے اس کا پیکیج بنتا تھا تقریباً کوئی 5-5.5 ہزار ریال کا. تو خیر میں گیا تو اس نے مکہ مکرمہ میں میرے لیے اپنے ایک پٹھان بھائی کو فون کیا. تو میرے خیال میں میرا اس مجھے یاد نہیں لیکن 30-40 ہزار روپے سے زیادہ کا ون وے ٹکٹ نہیں تھا. اس نے میرے لیے اور میرے گھر والوں کے لیے 1 لاکھ روپے تک کی تقریباً تحائف بھیجوائے. بہترین قسم کا جبہ اور میری والدہ کے لیے اجوا کھجوریں اور میرے بچوں کے لیے تحائف بھیجے اس نے. اور پھر میں جب 2022 میں دوبارہ عمرے پہ گیا تو پھر میں نے اس کو پوچھا تو اس نے کہا کہ سر میری تنخواہ جو ہے نا ابھی 5,000 ریال ہو گئی ہے اور اس وقت یہ 60 روپے کا ہو گیا تھا ریال بھی. تو دیکھیں 3,000 روپے اللہ کے راستے میں لگانے والا. ابھی مجھے پتہ چلا کہ وہ ملیشیا چلا گیا نوکری چھوڑ کے. پاکستانی 5.5 لاکھ روپے اس کی تنخواہ تھی. تو سعودی عرب کی کمپنی نے اس کو واپس بلا لیا کہ بھائی تم واپس آ جاؤ, تمہیں جو پیسے چاہیے ہم تمہیں دیں گے لیکن تم کام کرو ہمارے ساتھ. تو وہ ملیشیا میں ابھی 4-6 مہینے ہی اس کو ہوئے تھے رکے ہوئے. تو اس کے سپروائزر نے اس کو واپس بلایا. ابھی کچھ عرصے میری پہلے بات ہو رہی تھی تو پاکستانی 6.5 لاکھ روپے وہ آدمی کما رہا ہے. ایک ڈرائیور جو 3,000 روپے 18,000 سے اللہ کے راستے میں صدقہ کیا کرتا تھا. مال کو پاک کر کے لوگ دیکھیں کس طرح وہ ہوتے ہیں. اگر وہ ساری زندگی یہاں ڈرائیوری کرتا رہے, پاکستان میں تو 6 لاکھ روپے تو کیا 1 لاکھ روپے بھی اس کی بیچارے کی تنخواہ مشکل ہے, 50,000 بھی نہیں ہونے تھے. لیکن کیونکہ وہ اللہ کے راستے میں برابر صدقہ کرتا تھا. ناظرین کرام, مہمانان گرامی, جو لوگ مجھے سن رہے ہیں کہ اللہ اپنے حساب میں کیے وہ مال کو کس طرح بڑھا کے لوگوں کو نوازتے ہیں, انسان کی سوچ ختم ہو جاتی ہے. حج کیا اس نے, عمرہ کیا, ماشاءاللہ اپنا گھر بنا رہا ہے پشاور کے ساتھ کوئی گاؤں ہے وہاں پر وہ. اور یہ بات ہمارے اور آپ کے سیکھنے کے لیے ہے, موٹیویٹ ہونے کے لیے ہے کہ صدقہ دینا صرف امیر آدمی کے ذمے پہ نہیں ہے, عام آدمی کے اوپر ذمہ ہے. آپ 20,000 روپے کماتے ہیں, آپ اللہ کے راستے میں 200 روپے لگائیے. آپ 10,000 کماتے ہیں, آپ اللہ کے راستے میں 100 روپے لگائیے. یہ مت سوچیے کہ جب میرے پاس لاکھ روپے ہوں گے تو میں کماؤں گا. لاکھ روپے میں سے ہی آپ پیسے کم نہیں دے سکتے. آپ 10,000 سے 100 روپے دیں, 100 سے اللہ جب اس کے 1,000 بنائے پھر اللہ کے راستے میں دیں, پھر اللہ اس کو 10,000 بنائے پھر اللہ کے راستے میں دے. یہی آپ کی اور میری ترقی اور کامیابی کا راز ہے. میری اور آپ کی ترقی اور کامیابی کا راز یہ نہیں ہے کہ میری اور آپ کی ڈگریاں کمپلیٹ ہوں گی تو ہمارا رزق بڑھے گا, ایسا نہیں ہے. ناظرین کرام, اپنے مال کو پاک صاف رکھیے, زکوٰۃ دیتے رہیے, صدقات دیتے رہیے, خود بھی مسکراتے رہیے اور لوگوں کو بھی مسکرانے کا موقع دیجیے. آپ کی وجہ سے کوئی غم اور کسی تکلیف کے اندر نہ ہو. یہ اللہ رب العزت کا پھر آپ سے وعدہ ہے کہ آپ اور آپ کا خاندان اللہ رب العزت کے خاص سائے میں رہے گا. چلتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف, کہیں مت جائیے. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مسکراتا رمضان. میں ہوں آپ کا میزبان مدثر فاروق اللہ. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مسکراتا رمضان. میں ہوں آپ کا میزبان مدثر فاروق تھانوی. مسکراتے رہیے, لوگوں کو مسکرانے کا موقع دیتے رہیے. رمضان المبارک کا بابرکت مقدس مہینہ الحمدللہ اپنے عروج پر آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے, دمک رہا ہے. حقوق اللہ بھی ادا ہو رہے ہیں, حقوق العباد بھی ادا ہو رہے ہیں. رمضان المبارک کے مقدس مہینے کی بابرکت سعادتیں, رحمتیں ہم سمیٹ رہے ہیں. آسمان پر بھی کچھ عجیب سا خوشی کا ہے سما, برکتیں رحمتیں برسا رہے ہیں رحمان, کیونکہ ماہ مقدس ماہ رمضان. میں ہوں آپ کا میزبان اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مسکراتا رمضان سیٹ انٹرٹینمنٹ کے اوپر. یہ صرف اپ برنگنگ اینڈ گروئنگ چینل ہے. یہاں پر پورے سال انٹرٹینمنٹ بھی ہو رہی ہے, لیکن انٹرٹینمنٹ ہوگی حقوق اللہ اور حقوق العباد کے بعد. میرے ساتھ موجود ہیں مفتی عابد رضوی صاحب, بہترین بات بتا رہے ہیں. زکوٰۃ کے اوپر آج ہمارا پروگرام ہے. زکوٰۃ دیجئے, صدقات دیجئے, نماز پڑھیے, قرآن پڑھیے, اللہ کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کیجئے. اس کے بعد آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حق حلال طریقے سے انٹرٹینمنٹ کرنے کی بھی بھرپور اجازت ہے, لیکن حلال طریقے سے. جناب آپ بات کر رہے تھے زکوٰۃ کے اوپر. زکوٰۃ کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے کہ ہمارے یہاں سفید پوش لوگوں تک جی رسائی کے لیے ہم دوسروں کا انتخاب کرتے ہیں کہ وہ پہنچائے. ہمیں خود اپنے ارد گرد نظر کرنی چاہیے, اور ایک دوسرے سے معاونت کا جو دائرہ ہے میں سمجھتا ہوں وہ ہمارے گھروں سے پھیلتا ہے. صحیح ہے. زکوٰۃ سے متعلق ایک اصول یہ ہے کہ آپ اپنے والدین اپنی اولاد کو نہیں دے سکتے. اپنے والدین کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے, اپنی اولاد کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے. اس کے علاوہ آپ لوگوں کو دے سکتے ہیں, کسی کے بھائی بہن, اپنے چچا, بھائی بہن کو پھوپھی, خالہ, ان سب کو آپ دے سکتے ہیں. ہم سب سے پہلے تو اپنے خاندان میں دیکھیں کہ کون مستحق ضرورت مند ہے.
ضرورت مند سے متعلق یہ ہے کہ وہ مالدار نہ ہو جسے زکوٰۃ نہ لگ سکے. اگر صاحب نصاب نہیں ہے، مثال کے طور پر اس سال غالباً 70 سے 80 ہزار روپے لگ بھگ نصاب ہوگا. کوئی شخص اگر اپنے تمام ضروری اخراجات کے بعد اتنی رقم بیلنس میں نہیں رکھتا تو وہ صاحب نصاب نہیں ہے، وہ مستحق ہے، آپ اسے زکوٰۃ دیں. اچھا، اس کے بعد پھر درجہ آتا ہے آپ کے پڑوسیوں کا. سب سے زیادہ جن کے احوال سے ہم واقف ہوتے ہیں یا جو ہمارے حال سے واقف ہوتے ہیں وہ آپ کے پڑوسی ہو سکتے ہیں. تیسرے محلے سے کسی کو آ کر خبر نہیں ہوگی کہ آپ کے برابر کے گھر میں کیا ہو رہا ہے، یہ آپ کو پتہ ہوگا. آپ ان کے بچوں کو دیکھتے ہیں، ان کا رہن سہن، اٹھنا کراچی بیٹھنا. کچھ محلے علاقے ایسے ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کے برابر کے گھروں بالکل میں ایسا کیا ہو ہے. رہا ہے. تو ان کے پھر رشتہ دار ہیں، تو کوشش کریں اپنے ہاتھ سے سفید پوش اور مستحق لوگوں تک اپنی زکوٰۃ کو پہنچائیں. اور الا کوئی ایسی مجبوری ہو کہ جس طرح ہم نے پہلے کہا کہ بعض جگہوں پر مسلمان امداد کے منتظر ہیں لیکن ہم خود اپنے ہاتھ سے نہیں دے سکتے، تو کسی کو وکیل بھی بنایا جا سکتا ہے. اور زکوٰۃ دینے میں اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ 5-5 ہزار کر کے 100 لوگوں کو دے کر اپنی تشہیر نہ کریں. آپ نے اللہ کی رضا کے لیے مال ہی نکالنا ہے نا. آپ کا 1 لاکھ روپے بنتا ہے، ایک گھر میں اسے موٹیویٹ کر کے اس انداز سے خرچ کریں کہ وہ برسر روزگار ہو جائیں. آئندہ سالوں نہیں، کے آپ نے لیے بہت وہ اس اچھا غربت نوٹس سے کرایا نکل آئیں. کہ بجائے اس کے کہ آپ 5-5 10-10 ہزار کر کے 10 لوگوں کو دیں، ہر مہینے ایک آدمی کو 1 لاکھ روپے دے کے کوئی آپ اس کو پھل فروٹ کا، سبزی کا کوئی ٹھیلا لگوا دیں، کوئی رکشہ دلا دیں، کوئی وہ بائک دلا دیں بائکیا میں چلانے کے لیے. بالکل کچھ ایسا بھی ہو ہے. سکتا ہے. بہت اس میں سارے بالکل لوگوں کے مختلف روزگار ہیں. مطلب ایک شخص کو سلائی کا کام آتا ہے، اس کے پاس مشین نہیں. بے شک. ہاں، ہنر مند کو ہمارے ہنر گھروں دیجیے، میں نہ کہ اس خواتین کو ہیں جو فقیر سلائی کا بنائیے. کام کر سکتی ہیں لیکن ان کے پاس وہ وسائل نہیں ہیں. آپ 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ جو بھی ان کے لیے سیٹ کر سکتے ہیں، آپ انہیں ایک سسٹم بنا کے دے دیں گے. جی یہ ہے، آپ اگر ایمانداری سے اس مال کا حق ادا کرتے ہوئے اسے خرچ کرتے رہیں گے تو آپ خط غربت سے اوپر آ کر صاحب نصاب ہمارے لوگوں میں دوستوں شامل کا ایک گروپ ایسا ہی ہے کہ وہ لوگ جو ہے نا جن کو زکوٰۃ دیتے ہیں وہ اس کو ایک دفعہ پیسے دیتے ہیں زکوٰۃ میں، اور اس کو بولتے ہیں کہ اب تم نے سال کے بعد سے اس ہمارے پول میں تم نے بھی پیسے جمع کرانے ہیں. انشاءاللہ. ماشاءاللہ، جیسے کہ آپ نے فرمایا تو وہ ہر مہینے، اگر میں سے کچھ مجھے ان کا آئیڈیا کا رقم کا آئیڈیا نہیں ہے، لیکن اسی طرح ہے کہ اگر وہ لوگ 5 لاکھ روپے اگر انہوں نے ہر مہینے نکال لی ہے پول نے ملا کے، مثال جیسے ہم 5 لوگ بیٹھے ہیں تو اگر ہمیں ہر مہینے 1 لاکھ روپے زکوٰۃ ہم نے پول میں ڈالا تو 5 لاکھ ہمارے ہو گئے. تو ہم 5 لاکھ روپے سے ایسا نہیں کرتے کہ 20-20 ہزار روپے کو 25 آدمیوں کو دے رہے ہیں کہ بھائی وہ اس کے گھر کا راشن. تو ہر مہینے ایک آدمی کو بلاتے ہیں، اس کی وہ کرتے ہیں، کوئی پرچی نکالتے ہیں، اس کی قرآن دادی کرتے ہیں اور اس کو پھر بتاتے ہیں کہ بھائی جان ابھی تمہارے 5 لاکھ نکلیں، یہ 2 رکشے تمہارے لیے لے لیے ہیں، ایک کو خود چلا کے کماؤ اور ایک کو بھاڑے پہ چلا کے کماؤ تاکہ تم وہ ہوں، اور اگلے سال سے تم نے بھی پیسے دینے. ایک ہمارا دوست ہے اور میمن برادری ماشاءاللہ اس معاملے میں بڑی آگے ہے کراچی کے اندر، ان کا بھی کوئی ثانی نہیں ہے مال خرچ کرنے میں. ہمارے دوست احباب جو میمن میرے بھائی سن رہے ہیں، خوش ہو جائیں کہ اللہ رب العزت نے آپ کو نیک بندوں میں منتخب کیا ہے جو مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے میں آپ لوگ بالکل آسرا نہیں کرتے. میں اس کا چشمدید گواہ ہوں، اس کا میں بالکل آپ کے ساتھ، کیونکہ میں اٹھتا بیٹھتا ہوں، مجھے بالکل اندازہ ہے کہ جب بات آ جائے اللہ اور اس کے رسول کے اوپر خرچ کرنے کی، معاملات میں خرچ کرنے کی، تو پھر آپ لوگ پیچھے نہیں ہٹتے. اس کے اندر تمام میمن کمیونٹی کو مدثر تھانوی کا ہیڈس آف سر. اور ایک خاص طبقہ زکوٰۃ کے ذریعے جن کی امداد کی بہت ضرورت ہے لیکن اس طرف بھی نظر نہیں کی جاتی، مقروض لوگ. کوئی شخص کسی بھی وجہ سے اگر قرضوں میں ڈوب گیا ہے نا تو اس کا قرضہ ادا کیا جائے، اسے دوبارہ اٹھنے کے لیے مہلت ملے. اس لیے کہ جب تک وہ اس بوجھ تلے دبائے تھوڑی سی آمدنی میں وہ کہاں کام پورا کرے، اس کا نظام کبھی بھی نہیں بن سکتا. تو شریعت نے ایسے لوگوں کے لیے زکوٰۃ کو لازم کیا ہے. اور اگر ہم اپنی زکوٰۃ اس ترتیب سے جس طرح ہم کہہ رہے ہیں ادا کریں تو شاید ایک ایک کر کے ہر شخص جو ہے وہ خط غربت سے اوپر آئے. بلکہ سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اس طرح کیا گیا. قرون اولیٰ میں تو اسی طرح کا معاملہ ہوتا تھا کہ زکوٰۃ لینے والے باقی نہیں رہے. سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ کے زمانے میں روایات میں آتا ہے کہ آپ نے زکوٰۃ کو سرکاری سطح پر بیت المال میں جمع کروایا. پھر آپ نے فرمایا کہ ضرورت مند کو اس کی ضرورت کے مطابق دو. اچھا، ایک شخص کے گھر میں ایک فرد ہے کھانے والا، اس کی ضرورت اور ہے. ایک بندہ کمانے والا ہے کہ اس کے پیچھے کھانے والے 10 افراد ہیں، اس کی ضرورت اور ہے. سب کو ایک ہی لائن میں نہیں دے سکتے. ضرورت مند کو اس کی ضرورت کے مطابق لوگوں کو دیا گیا. ایک سال، دوسرے سال، تیسرے سال کہنے لگے کہ ضرورت مند نہیں رہے. آپ نے فرمایا بیواؤں کو، یتیموں کو دو. سب کو دیا گیا. اس کے بعد یہ مال بچ گیا یہاں تک کہ کوئی مستحق نہ رہا. تو اس ترتیب سے اگر ہم اپنی زکوٰۃ نکالیں تو بہت سارے لوگوں کے لیے ہم نفع کا سبب بن سکتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں اس سے بہتر کچھ نہیں ہو سکتا کہ آپ کسی کو خود کفیل کر دیں، سال 12 مہینے اس کے بچے
آپ کے دیے ہوئے اس مال میں سے جو اللہ نے آپ کو عطا فرمایا تھا اپنا پیٹ بھریں، چاہے وہ عبادت کریں، آپ کے لیے دعا کریں نہ کریں، آپ اس کا اجر پاتے رہیں، یہ صدقہ جاریہ کی طرح ہو جائے گا۔ بہت شکریہ، بہت آج بہترین طریقے سے اور ہم نے الحمدللہ بڑے جامع طریقے سے بات کی۔ مفتی عابد رضوی صاحب نے زکوٰۃ کے ایک اہم مسئلے کے اوپر آج ہمارا پروگرام رہا، اور الحمدللہ اللہ رب العزت کی مہربانی اور اس کی عطا سے جو ہے ہم نے کام کیا، اور بہت اللہ کا شکر ہے کہ زکوٰۃ کے اوپر بات ہوئی۔ اور تمام ناظرین سے ایک مرتبہ پھر میں ملتمس ہوں کہ جو لوگ زکوٰۃ دینے کے حقدار ہیں ان سے اپنی اپنی زکوٰۃ ادا کیجئے اور لوگوں تک آسانیاں بانٹیے۔ ابھی مجھے پتہ چلا کہ ہمارے آج ایڈیٹنگ والے ایک میرے بھائی ہیں، ان کا نام ہے سہیر، ماشاءاللہ آج ان کی سالگرہ کا دن ہے۔ اللہ ان کی عمر میں، ایمان میں اللہ برکت اور صحت عطا فرمائے، ان کو ان کے ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور آنے والی زندگی ان کی گزری ہوئی زندگی سے اللہ بہترین ترین بنا دے۔ ہر وقت زندگی کا گزر رہا ہے ناظرین کرام، جو وقت جو پل اللہ کے راہ میں گزر جائے گا وہی ہماری اور آپ کے لیے دنیا آخرت میں قبولیت اور ہماری مغفرت کا باعث بن جائے گا۔ دو شعر تمام اپنے ناظرین جو ہمارے ساتھ مہمان بیٹھے ہوئے ہیں، دو اشعار میں تمام تینوں جو میرے نعت خواں دوستوں سے لے رہا ہوں ان سے لے لوں، لیکن حافظ حامد رضا کہہ رہے ہیں کہ میں تو روز آتا ہوں، مجھ سے نہ ہی لیں تو بہتر ہے، تو میرے ساتھ بیٹھے ہیں ذیشان گوہر صاحب، ان سے لیں گے، اس کے بعد لیں گے ہم جناب قادری صاحب سے، ان سے بھی لیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مسکراتا رمضان، میں ہوں آپ کا میزبان مدثر فاروقی تھانوی۔ مسکراتے رہیے اور لوگوں کو مسکرانے کا موقع دیتے رہیے۔ دو اشعار پڑھیں گے ذیشان گوہر صاحب اور دو اشعار پڑھیں گے جناب قادری صاحب، پورا نام یار بھول جاتا ہوں میں آپ کا، بشیر صاحب۔ مدینہ مرکز مہر و وفا ہے، مدینہ مصدر جود و صفا ہے، مدینہ حسن فطرت کا مرکز، کیونکہ مدینے میں جمال مصطفیٰ ہے، تو میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے، میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے مدینے کی جانب نب کیسے جھومے، مدینے کی جانب نب
जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक मरतबा फिर आपके हाजिर खिदमत हैं। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुस्कुराता रमज़ान। मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर फ़ारूक़ी थानवी। रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना, बाबरकत महीना अपने उरूज के साथ, अपने आब व ताब के साथ चल रहा है। लोग दिन में रोज़े रख कर, रात में तरावीह में कुरान मजीद सुनकर और सुनाकर अपने दिन को मुकम्मल कर रहे हैं, और नेकोकार, मुत्तकी और परहेज़गार रात को नफलों का भी इबादत कर रहे हैं, एहतमाम कर रहे हैं। तहज्जुद का भी एहतमाम हो रहा है। लोग अपने दस्तरखानों को वसी कर बैठे हैं, लोग दिलों को नरम कर बैठे हैं। सदक़ात, खैरात और ज़कात की मिक़दार बढ़ा दी गई है। लोगों के साथ मामलात में आसानी की मिक़दार बढ़ा दी गई है। आज जैसे कि हमारा टॉपिक ज़कात है, और ज़कात के ऊपर बेहतरीन तरीके से बात कर रहे हैं मेरे साथ पैनल में मौजूद मुफ्ती आबिद रिजवी साहब। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, बहुत ही मुदल्लिल बात करते हैं, ग्रिप रखते हैं अपने मज़मून के ऊपर, बात करने के ऊपर। जो मसला इनके साथ बयान किया जाए अल्हम्दुलिल्लाह कुरान और हदीस की रोशनी में बात का जवाब देते हैं, इधर उधर की नहीं करते। मुख्तसर और मकसद से मुताल्लिक़ बात करने के ऊपर बहुत माशाल्लाह माहिर हैं। मुफ्ती आबिद रिजवी साहब, ये बताइए कि ज़कात देने वालों की तो एक फ़हरिस्त मौजूद है, जो मालदार है उसने ज़कात देनी है। ज़कात लेने वाले में क्या इंसान की शक्ल में उसकी मुफलिसी झलकना ज़रूरी है कि वो मुफलिस होगा, या वो आम सफ़ेद पोश आदमी जो एक अपने विरासत के मकान में रहता है या अपने ज़ाती मकान में रहता है, ख़ुद बना लिया एक वक्तों में आके, लेकिन अब उसकी आमदनी इतनी नहीं है कि वो उसमें से माल बचा सके, माल बचा के कोई जायदाद बना सके। लाख रुपए, 2 लाख रुपए, 50,000 कमा रहा है, और वो कमाता है तो ज़ाहिर है ख़त्म हो जाते हैं ज़रूरी ख़राजात में। लोगों के ऊपर बिजली के बिलों का लोड है, और महंगाई है, बच्चे हैं, फ़ीसें हैं, बस अपनी सफ़ेद पोशी चला रहा है। अल्लाह ने भी सत्तारुल अयूब ने उसकी पर्दा पोशी फरमाई हुई है। किन किन लोगों को ज़कात लग सकती है? लोग समझते हैं कि वो जो सिर्फ़ घर में मासियाँ, ड्राइवर टाइप लोग हैं, या और जो कच्ची आबादियों से मुताल्लिक़ लोग हैं, सिर्फ़ वही ज़कात के मुस्तहिक़ हैं। लेकिन ऐसे सफ़ेद पोश लोगों को लोग नेगलेक्ट कर देते हैं ज़कात लेने के लिए, कि जो ना किसी आप समझ लीजिए कि ये जो फाउंडेशंस होती हैं ज़कात वाली, इनके पास जाते हैं, ना वो किसी रिश्तेदार के आगे हाथ फैलाते हैं, ना वो कह पाते हैं, ना वो कह सकते हैं। उनके मुताल्लिक़ आप क्या इस मुताल्लिक़ बयान फरमाएंगे? शरीयत मुतहरा का सीधा सा ज़ाब्ता ये है कि जो साहिब निसाब है वो ज़कात अदा करेगा, जो साहिब निसाब नहीं है वो ज़कात ले सकता है। अब यहाँ मैं आपको एक ऐसे शख्स की मिसाल देता हूँ जिसकी माहाना आमदन 3 लाख रुपए है, लेकिन उसके घर में कोई ऐसा बीमार है कि जिस पर माहाना 2.5 लाख से ज़्यादा का ख़र्चा हो जाता है। पीछे उसका गुजर बसर नहीं हो रहा, बल्कि उसका घर मुश्किल से चल पा रहा है, उसके पास निसाब भी पूरा नहीं, तो ऐसा शख्स मुस्तहिक़ ज़कात। ज़कात का निसाब अगर साल भर उसके पास बाकी रहे और निज़ाम ज़िंदगी भी उसका चलता रहे, तो ऐसा शख्स जो है साहिब निसाब कहलाएगा। अगर ज़कात का निसाब कम हो जाता है तो वो साहिब निसाब नहीं रहेगा, बल्कि वो मुस्तहिक़ीन की फ़हरिस्त में आ जाएगा। कि ज़कात से मुताल्लिक़ मेरा सवाल है आपसे कि जी, हमारा माइक काम कर रहा है। नाज़रीन इकराम, कभी कभी टेक्निकी वजूहात की बिना पर माइक काम करना छोड़ देता है। इसकी भी एक उम्र है जो पूरी हो चुकी है, मुझे अभी हैंड माइक की ज़रूरत पड़ गई है। मेरा सवाल मुफ्ती साहब आपसे यही है कि जो लोग आपने जैसे फरमाया अभी कि जी 3 लाख 5 लाख रुपए कमाने वाला भी ज़कात का मुस्तहिक़ है, अगर आप ऐसे स्टेटमेंट देंगे तो सारे 5 लाख वाले भी ज़कात लेने के लाइन में खड़े हो जाएंगे। क्योंकि देखें, एक आदमी 50,000 कमा रहा है तो उसका भी खर्चा 50,000 में पूरा नहीं हो रहा, और जो 5 लाख कमा रहा है उसका भी खर्चा 5 लाख में पूरा नहीं हो रहा, क्योंकि उसने अपने अखराजात उस तरह बढ़ा। अब एक आदमी 5 लाख है तो भाई उसने अपना बच्चा 30,000 रुपये वाले स्कूल में पढ़ा रहा है, वो 10,000 वाले स्कूल में पढ़ा है। वो जहाँ जो काम नहीं भी करना वो भी कर रहा है, क्योंकि वो 5 लाख कमा रहे हैं, तो उसके बाद तो कुछ बच ही नहीं रहा। अब जब उसके बाद बच नहीं रहा तो ज़ाहिर है फिर वो तो आपके हिसाब के जिस तरह आप फरमा रहे हैं तो वो तो ज़कात का मुस्तहिक़ हो गया। अब वो नहीं बचा पा रहा है 1 लाख रुपए। असल में इसमें मेरे और आपके हिसाब का कोई मामला नहीं होगा, बल्कि शरीयत ने जो ज़ाब्ता बनाया है जी कि उसके पास निसाब पूरा हो और निसाब साल भर बाकी रहे तो उस पर ज़कात फ़र्ज़ होगी। मैंने तो 3 से 5 लाख की आपने मिसाल दी, आप इसे 10 से 50 लाख तक ले जाइए। अगर कमाने वाला कमाता है लेकिन वो बच नहीं रहा, अच्छा ये ना बचना इसका ऐसा है कि कोई कारोबार में इन्वेस्ट नहीं हो रहा कि वो सर्कल कर रहा है, पैसा घूम रहा है बिजनेस में, वो एक अलग चीज़ है, वो तिजारत हो जाएगी। हम उसके घर की बात कर रहे हैं, घर के अखराजात जो भी हैं जैसे भी हैं, उसमें अगर उसका माल खर्च हो रहा है और उसके पास निसाब बाकी नहीं बच रहा, जितनी भी उसकी इनकम हो वो निसाब नहीं पाएगा, निसाब पर साल पूरा नहीं गुजरेगा, वो साहिब निसाब नहीं होगा, वो मुस्तहिकीन की सफ़ में रहेगा।
20 लाख रुपए कमाने वाले का भी खर्चा आजकल 25 लाख हो गया, अब वो भी उसकी 5 मर्जी लाख है। रुपए बेड डेप में चल रहा है। देखें ना, शरीयत ने हौलाने हौल की शर्त इसीलिए लगाई कि निसाब के मिकदार माल आ जाने के बाद उस माल पर पूरा साल गुजरे कि आपकी मईशत स्टेबल है, ये आपका पैसा पड़ा हुआ है, बाकी आपका पैसा आप तिजारत कर रहे हैं या कमा रहे हैं या जो भी आपके सोर्स ऑफ इनकम है वहाँ से आपका निज़ाम भी चल रहा है, बल्कि कुछ मज़ीद भी इसमें ऐड होता जा रहा है। एंड ऑफ द डे साल के आखिरी दिन आप बैठ के हिसाब करेंगे कि यार क्या खोया, क्या पाया, कितना मैंने कमाया, इस सब को लेकर अब आप इसमें से ज़कात निकालेंगे। लेकिन अगर ऐसा है कि मैंने इस महीने निसाब पूरा किया, अच्छा इस तरह आप देखिए जो 80,000 रुपये कमाता है ना, उसने तनख्वाह ली, उसके बाद निसाब आ गया, निसाब पूरा हो गया, ठीक है। लेकिन इस पे साल नहीं गुजरता क्योंकि महीना ख़त्म होने से पहले निसाब ही ख़त्म हो जाता। जी जी, ऐसे वो तो मैं ये तो मुस्तहिक कह रहा हूँ, रहेगा। अब एक आदमी ने 20 लाख कमाए, मिसाल है, उसने 6 लाख बच्चों की फीसें दे दी, 4 लाख घर के नौकरों की तनख्वाह दे दी, बिजली का बिल दे दिया, अच्छी जगह पे यानी होटलिंग उसने करता है, खर्च कर दिए। अपनी होटलिंग करता है अच्छी जगह पे, महंगी जगह पे, तो उसने खर्च कर दिया। तो 20 लाख वाले का भी 20 लाख तो ख़त्म हो गया ना। हाँ। और वो इस आसरे पे ख़त्म होता है कि उसको पता है कि जब अगली पहली आएगी तो मुझे फिर 20 लाख रुपए तनख्वाह मिल जाएगी। मैं तो एक कंपनी में किसी बैंक का हेड हूँ या किसी भी बड़ी कंपनी का हेड है और वो 20 लाख रुपए कमा रहा है, तो अगर मुझे अगले महीने 20 लाख रुपए आने हैं तो मुझे पता है कि भाई मेरी तो नौकरी पक्की है, 20 लाख तो आने ही है, तो ये 20 लाख इस महीने उड़ा दो। तो फिर वो मतलब तो उसको 20 लाख वाला वो भी जब तक खर्च करता रहेगा और निसाब के मिकदार उसके पास माल बाकी नहीं बचेगा जिस पर साल गुजरे, तब तक वो साहिब निसाब नहीं होगा। जिस दिन वो पसंदाज करना शुरू कर देगा उसका बैलेंस अमाउंट जो है वो पड़ा रहेगा, जिस पर शरीयत की मिकदार पूरी हो जाए, फिर वो साहिब निसाब कहलाएगा। अब मेरे साथ जो है कोई एक और आलिम होते तो मैं इसके ऊपर जरूर आप दोबारा किसी प्रोग्राम में से मैं किसी लीजिएगा। दूसरे प्रोग्राम में कोई आलिम होंगे ना तो मैं जरूर। सेकंड ओपिनियन लूंगा, जरूर क्योंकि आपने तो यहाँ 20 लाख वाले को भी ज़कात का मुस्तहिक कर दिया, तो अभी तो वो लेने वालों में से ज़्यादा जरूर। देने वालों की जगह लेने वालों की फहरिस्त में ही ना खड़ा हो जाए आप कि भाई मैं तो लीजिएगा 20 लाख कमाता हूँ और मेरे तो खर्चे ही 25 लाख हैं। और ये बात तो ठीक है बिल्कुल कि वो 20 लाख वाला हो या 20,000 वाला हो, तो बेचारा जिस दिन घर से तनख्वाह लेके निकलता है तो वो आजकल तो आज पता है इंटरनेट ट्रांसफ़र का चक्कर है, बस इसको दिया उसको दिया, सबके खराजात हुए, तो वो 1-2 लाख रुपए उसको बच रहे हैं कि भाई ठीक है जो भी महीने में उसके मजीद इजाफी लेकिन हैं। आप मज़े की बात ये देखेंगे कि हम 20-25 से नीचे आकर जो 1 लाख रुपए वाला है ना, उसको भी देखते हैं कि उसने इतना पसंदाज किया है कि साल के आखिरी दिन वो बैठ के अपनी ज़कात निकाल रहा होता है। जी जी, जिसकी आमदन होती है, जितना वो कमाने की फ़िक्र करता है उतना ही वो बचाने की भी फ़िक्र करता है, कुछ रखता है बैलेंस में। बिल्कुल ऐसा नहीं है कि जो आया बस पहले दिन ही खर्च कर दिया, इस तरह नहीं होता। इसलिए शरीयत का निसाब जब उसके पास पाया जाएगा तो वो मुस्तहिक ज़कात होगा, बग़ैर निसाब के और निसाब पर साल गुजरने की शर्त के वो मुस्तहिक वो साहिब निसाब। जिसने 20 लाख रुपए कमाए और अगर वो 5 लाख रुपए की तो कमेटियाँ डालता है तो वो 5 लाख तो कमेटी से हमने पहले बात की थी कर्ज की सूरत में कि जो आपने फ़र्ज़ कीजिए मैंने 10 कमेटियाँ भरी हैं, 10 मुझे और भरनी है, ये वो पैसा है जो मैंने किसी को कर्ज दिया हुआ, ये मैंने लेना है, इस पैसे की मुझ पर ज़कात है। अच्छा मैंने कमेटी की 10 किस्तें भरी हैं लेकिन कमेटी में पहले नंबर पे लेके खा चुका हूँ, अब वो जो मैंने लिया है वो मुझ पर कर्ज की तरह है जिसे मैं लौटा रहा हूँ, इसकी बकिया किस्तें अपने माल में से अलग करके बाकी माल की ज़कात दूंगा। जो मैंने किसी का कर्ज देना है उस पर ज़कात नहीं होगी, किसी से लेना है तो उस पर होगी, मेरा माल दूसरे के पास, किसी को देना है तो वो मेरा माल नहीं है, उस पर मुझ पर ज़कात भी नहीं। बहुत टेक्निकल मसले की तरफ नाज़रीन इकराम हम इस वक्त चले गए हैं माशाल्लाह। और मुफ्ती साहब ने जिस तरह बताया है कि अगर 20 लाख रुपए आप कमा रहे हैं और 20 लाख के 20 लाख आपके ख़र्च हो जाते हैं और उसमें आप कोई कमेटी भी नहीं डालते हैं और आप जमा नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि आपके घर के अखराजात, आपके बच्चों की महंगी स्कूल की फ़ीसें हैं और दूसरे मामलात हैं, और अगर आप खर्च हो जाते हैं तो मुफ्ती साहब के फतवे और उनके इल्म और उनकी अक़ल के हिसाब से और शरीयत बकौल उनके वो कहते हैं कि जी आप ज़कात के मुस्तहिक़ हैं। तो इसके ऊपर एक प्रोग्राम में मैं फिर बात करूँगा, कोई मेरे साथ 2-3 उलमा हों पैनल पर, ताकि कोई इस बात पे ऐसा ना हो कि आज के प्रोग्राम ख़त्म हो तो पता चले कि 20 लाख वाला भी रमज़ान में राशन लेने खड़ा हो कि भाई मेरे तो 20 लाख ख़त्म हो गए तो मुझे राशन क्यों नहीं मिला। तो ये बात तो जिस तरह हज़रत ने बयान की है तो मेरे लिए बिल्कुल नई है। तो मैं हज़रत जितना इल्म तो नहीं रखता, ना मेरे पास इतनी अक़ल है जितनी हज़रत, क्योंकि मुफ्ती हैं और मैं मुफ्ती इकराम में मेरे तो उनके पैर की धूल भी नहीं हूँ। नाज़रीन इकराम, और चलते हैं एक छोटे से वक्फ़े की तरफ, लेकिन वक्फ़े से पहले लेंगे मुफ्ती हामिद रज़ा साहब से एक छोटा सा नातिया कलाम। मुफ्ती कहने वाला था मैं आपको। अल्लाहु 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 अल्लाह अल्लाहु अल्लाहु अल्लाहु
چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 کنز الکرم مولا النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 لا إله إلا الله